अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप विज़न न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज की वीडियो जो है इसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको मिल सकती है यूरोप के हवाले से, और ख़ास तौर पे उन लोगों को ये वीडियो जो है उनके लिए बहुत अच्छी और काफ़ी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में उनको मिलेगी। जो लोग विज़िट वीज़े के ऊपर यूरोप आते हैं सिर्फ ये सोचकर, या कोई उनको एजेंट या वीज़ा कंसल्टेंट जो है उनको वीज़ा कहते हैं जी कि मैं आपको विज़िट वीज़ा जो है वो यूरोप का ले देता हूँ, और आप यूरोप जाके जनाब एक कंट्री का आपको वीज़ा मिल जाएगा तो आपको लिए पूरा जो शेंगन जो है उसके दरवाजे जो है आपके लिए ओपन हो जाते हैं। आप जहाँ मर्ज़ी चले जाएं तो आपको जनाब जाके आप वहाँ पे जॉब जो है वो कर सकते हैं। आज रियलिटी क्या है, मैं आपको विज़िट वीज़े की रियलिटी जो है वो बता देता हूँ। आगे आपकी मर्ज़ी है, अगर आपने पैसा ज़ाया करना है विज़िट के ऊपर तो बेशक आप करें, चांसेस हैं। लेकिन चांसेस किन लोगों के लिए हैं विज़िट वीज़े के ऊपर आकर वो वर्क में उसको कन्वर्ट करें। और बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं है, चांसेस हैं, लेकिन कहाँ कहाँ ये चांसेस आपको मिलते हैं और किन किन लोगों को मिलते हैं इस किस्म के चांस, मतलब हर एक के लिए ये नहीं है। असल में विज़िट वीज़ा जो होता है, टूरिस्ट वीज़ा, विज़िट वीज़ा, ये एक टूरिस्ट वीज़ा जिसको कहा जाता है या विज़िट वीज़ा जिसको कहा जाता है कि विज़िट वीज़ा आपने कहीं पे विज़िट करना है तो आपको इसलिए वो वीज़ा जो है उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं आप, तो आपको वो विज़िट वीज़ा दिया जाता है। टूरिस्ट वीज़ा आपने घूमना फिरना है तो आप घूम फिर के वापस चले जाएँ, इसका मतलब ये होता है। इसका मतलब ये नहीं होता कि आप विज़िट वीज़ा या टूरिस्ट वीज़ा जो है वो लेके यूरोप में आ जाएँ या कहीं ऐसी कंट्री में चले जाएँ जहाँ पे आपको अलाउ ही नहीं है जॉब करना। लेकिन आप लोगों को ये बताया जाता है, जो लोग आपसे पैसा कमाते हैं वो आपको बताते हैं जी मसला ही नहीं है कोई। मैंने अक्सर बज़ाते खुद भी सुना है, बहुत सारे ऐसे एजेंट हैं या मतलब कि यूट्यूबर भी ऐसे हैं बहुत ज़्यादा कि जो कहते हैं जी कि मैं आपको वीज़ा ले देता हूँ, या आप विज़िट वीज़ा जो है टूरिस्ट वीज़ा जो है यूरोप का ले लें, तो ये कर लें तो वो कर लें, तो आपके लिए जो है सारे दरवाजे खुले होंगे। बहरहाल विज़िट वीज़ा या टूरिस्ट वीज़ा इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि आप जाके जॉब ढूंढें। हाँ, कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं कि जहाँ पे आप जाकर जॉब कर नहीं सकते, डायरेक्टली जो है आप जॉब नहीं कर सकते, उसका भी एक तरीक़ाकार है जो कि काफ़ी मुश्किल है वीडियो में बताना। या कोई एजेंट जब आपसे बात करता है तो वो आपको घुमा फिरा के आपके फ़ायदे की बात करता है, यानी कि जिसमें आपको दिलचस्पी है, अब वो आपसे वो बात करेगा, आपको हकीकत कभी नहीं बताएगा वो, क्योंकि आपसे उसने पैसा कमाना है। अगर आपको वो मुत्तमिन करेगा तो आप अपनी पॉकेट से पैसा निकाल के उसको देंगे। अगर आपको वो मुत्तमिन नहीं कर पाएगा तो ज़ाहिर सी बात है फिर वो एक कह लें कि वो बेकार जो है दुकानदार है, उसको दुकानदारी करनी नहीं आती, क्योंकि इन लोगों का तो काम है दुकानदारी करना, तो वो दुकानदारी करते हैं आपके साथ। तो जो विज़िट वीज़ा आप कन्वर्ट जो है वो नॉर्मली नहीं करवा सकते, ये लॉ ही नहीं है, जॉब करने का लॉ है ही नहीं विज़िट वीज़े में। और जो मैंने बात की है कि कुछ लोगों को कन्वर्ट किया जा सकता है, वो कौन से लोग हैं, उसमें दो चीज़ें हैं। ये देखें आप कि एक तो वो शख्स जिसके पास ऐसा स्किल है कि जिसकी डिमांड जो है बहुत ज़्यादा है, यूरोप की किसी कंट्री में भी बहुत ज़्यादा डिमांड है, और आपके पास वो स्किल है और आप वहाँ पे एप्लीकेशन दे देते हैं, तो वो उसको भी ज़रूरत है, कंपनी को भी ज़रूरत है और आपको भी ज़रूरत है, तो वो उस सूरत में जो है वो आपको स्पॉन्सर वीज़ा दे सकता है। लेकिन अच्छा, ये लेकिन जो है ना, ये लेकिन बड़ा ख़तरनाक लफ्ज़ है, लेकिन ये इतना आसान नहीं है। स्पॉन्सर वीज़े का मतलब पता क्या होता है कि उस शख्स ने, उस कंपनी ने आपका पूरा ठेका ले लिया कि आपकी हर चीज़ का वो ज़िम्मेदार है। जब तक आप उस कंट्री में रहेंगे या उस शख्स के पास रहेंगे, वो आपकी हर चीज़ का ज़िम्मेदार होगा। तो मुझे बताएं कि ऐसा कौन करेगा? आप खुद ही ज़रा फैसला कर लें कि क्या आप ये कर सकते हैं कि एक शख्स की पूरी गारंटी आप लें
کہ جی اگر یہ کوئی جرائم بھی کرے گا تو میں ذمہ دار ہوں، رینٹ اس کا میں دوں گا، رہائش اس کو میں دوں گا، کھانا اس کو میں دوں گا، جاب اس کو میں دوں گا، یہ کوئی بینیفٹ نہیں لے گا گورنمنٹ سے، اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں یورپ کے اندر جو کہ گارنٹی ہوتی ہے اس رسپانسر کی، اس لیے کمپنی جو ہے رسپانس ویزا نہیں دیتی۔ اگر وہ دے بھی دیتی ہے، فرض کرے ایسے شخص کو جس کی ان کو بڑی سخت ضرورت ہے اور ان کو وہ شخص وہاں یورپ کے اندر مل نہیں رہا، یا بہت ہی آپ کا کوئی قریبی ایسا بندہ ہے جس کی کوئی کمپنی ہے اور وہ آپ کے اوپر ٹرسٹ کرتا ہے، بے شک وہ آپ کا قریبی بھی ہے لیکن وہ ٹرسٹ نہیں کرے گا، کیونکہ یہ ایک بہت ذمہ داری ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ تو اگر تو وہ کرتا ہے آپ کو، تو پھر آپ کو ورک پرمٹ مل جاتا ہے، کیونکہ وہ ساری ذمہ داری خود اٹھاتا ہے آپ کے لیے۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سوال بھی کرتے ہیں کہ جی میں ویئر ہاؤس میں آنا چاہتا ہوں، وزٹ ویزے پہ آ جاؤں تو مجھے جاب مل جائے گی، میں جی ٹرک ڈرائیور ہوں، میں آنا چاہتا ہوں تو مجھے جاب مل جائے گی، میں ویلڈر ہوں۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے جو کام ہیں، یہاں اس قسم کے کام والے جو لوگ ہیں وہ بے شمار یورپ کے اندر سے آ کے بڑی کنٹریز کے اندر بینیفٹ لے رہے ہیں۔ تو جیسے ہی اپلائی کیا جاتا ہے ایسے لوگوں کے لیے، تو جہاں پہ اپلائی کیا جاتا ہے وہ محکمہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے پاس تو پہلے ہی ہزاروں کی تعداد میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر آپ کو ضرورت ہے کسی ویئر ہاؤس میں لوگوں کی تو ہم سے لیں۔ ہم کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ ان کا کام یہی ہے کہ آگے سپلائی دینا، تاکہ گورنمنٹ کا جو بینیفٹ وہ لیتے ہیں اس سے گورنمنٹ کو تھوڑا سا وزن کم ہو، تو ہم سے لیں وہ آدمی۔ آپ دوسری ملک سے کیوں منگوا رہے ہیں؟ یا تو ہے نا کہ ہمارے پاس نہیں ہے، لوگ نہیں ہیں کام کرنے والے ویئر ہاؤس کے اندر کام کرنے والے، یا پلمبر ہمارے پاس نہیں ہے، یا کوئی ٹیکنیشین نہیں ہے ہمارے پاس، تو پھر بھی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں، لیکن اس طرح تو ہمیں اجازت نہیں دیں گے، آپ کو جتنے لوگ چاہیے ہم سے لیں۔ تو اس بات کو آپ سمجھا کریں کہ بھائی یہ اتنا آسان نہیں ہوتا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ مجھے رسپانس بھیج دیں، اب ان کو رسپانس کا تو پتہ ہی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے نام سن رکھا ہے ایجنٹوں سے یا کسی سے، جی آپ کسی سے رسپانس منگوا لیں تو جناب آپ پہنچ جائیں گے، سب جو ہے وہ آپ جا کے پیسہ کمانا شروع کر دیں گے، بس آپ یورپ میں پہنچنے چاہیے، یورپ میں پہنچ کے تو پیسہ کمائیں گے، آپ سٹارٹ ہو جائیں گے، آپ کی مشین جو ہے وہ لگ جائے گی، آپ یورو ڈالر جو ہیں وہ کمانا شروع کر دیں گے۔ تو جناب یہ آپ ذرا سوچ سمجھ لیں، کیونکہ میں نے بہت بذات خود بھی میں نے سنا ہے کہ وہ لوگوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں، ابھی آپ کہیں کسی سوشل میڈیا پہ کوئی بھی پلیٹ فارم پہ آپ چلے جائیں اور وہاں پہ آپ سنیں گے، بلکہ ان لوگوں نے لیڈیز کو ہائر کر رکھا ہے، لیڈیز یہ بات کر رہی ہیں وہاں پہ بیٹھ کے ہوسٹ بن کے کہ جی ہم سے لیں، ہم آپ کو یورپ کا ویزا جو ہے وزٹ ویزا دیتے ہیں اور اس میں جاب بھی دے دیں گے۔ تو بالکل بھی ایسا نہیں ہوتا۔ مالٹا ہے، مالٹا ایک ایسی کنٹری ہے کہ اگر مالٹا میں آپ آ جاتے ہیں وزٹ ویزے ٹورسٹ ویزے کے اوپر، تو آپ کو جاب ڈھونڈنی پڑتی ہے، اگر آپ کو جاب مل جاتی ہے وہ جاب آپ کو دے دیتا ہے مالٹا، تو پھر یہ نہیں ہے کہ آپ فوری طور پہ وہاں پہ ڈائریکٹلی جو ہے ورک شروع کر دیں گے، وہ جاب آفر لے کے آپ کو اپنی ہوم کنٹری آ کے واپس تو پھر دوبارہ سے ورک پرمٹ جو ہے وہ آپ نے اپلائی کرنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ کو ویزا ملتا ہے۔ آسان کوئی کام نہیں ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں ہمیشہ یہ لفظ کہتے ہیں جی آسان ویزا بتا دیں، تو بھائی آسان کوئی چیز نہیں ہے۔ اگر آپ کہیں نا کہ آسان کا لفظ جو ہے وہ ہم لوگ ساؤتھ ایشین جو ہیں ان کو، میں تو یہ کہتا ہوں کہ ان کے لیے ہے ہی نہیں یہ لفظ کہ آسان ان لوگوں کے لیے جن کے پاس بہت زیادہ اسٹرانگ قسم کے پاسپورٹ ہیں، جن کی نیشنلٹی بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، ان کے لیے یہ چوائس ہے کہ وہ کہیں جی کہ جاب ہم نے کرنی ہے تو کون سی کنٹری میں جا کے کریں، یہ ان کے لیے چوائس ہے۔ یہ ساؤتھ ایشین کے لیے یہ چوائس نہیں ہے، وہ ان کو تو اگر کہیں کا بھی یورپ کی کسی کنٹری کا بھی اگر ورک پرمٹ مل جائے تو وہ غنیمت سمجھیں۔ میں حقیقت بات کرتا ہوں اور سچی بات کرتا ہوں، سچی بات ہمیشہ جو ہے نا وہ کڑوی ہوتی ہے۔ تو بہرحال جو لوگ اس چکر میں ہیں، کوئی ایجنٹ، کوئی ویزا کنسلٹنٹ، کوئی اگر آپ کو کہہ رہا ہے جی وزٹ ویزے پہ آپ آ جائیں یا میں آپ کو وزٹ ویزا لے دیتا ہوں، تو بالکل بھی جناب آپ اس کی باتوں میں نہ آئے۔ جب بھی کام کریں ایک لیگل اتھینٹک کام کریں، جاب آفر لے کے، ویزا ورک ویزا لے کے آفیشیل طریقے سے آپ یورپ آئیں گے تو آپ کامیاب ہوں گے۔ اگر آپ اس طرح آئیں گے تو پھر خواری سب سے پہلے ہوگی،
یہ آپ نے سوچنا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنا جو جمع پونجی ہے اس کو لگانا ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو تب اس کو سبسکرائب اور لائک لازمی کیجیے گا. اگر اچھی نہیں لگی تو بالکل نہ سبسکرائب کریں اور نہ ہی ویڈیو کو لائک کریں. اللہ حافظ.